सियासी मैदान की हर बड़ी खबर से आगाह रहने के लिए हमारे चैनल आजाद सियासत को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। जी, ये आपने बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन किया कि मुज़ाकरात का मुस्तकबिल क्या है, क्योंकि हुकूमत की तरफ से जिस किस्म की आवाजें आ रही हैं उससे ये तासुर मिल रहा है कि शायद 26 नवंबर के हवाले से 9 मई के हवाले से किसी किस्म का कोई जुडिशल कमीशन नहीं बनाया जाएगा। लेकिन एक इंपॉर्टेंट चीज ये है कि हुकूमत ने अभी कोई हतमी जवाब नहीं दिया। जो खबरें आ रही थी उसके ऊपर इरफान सिद्दीकी साहब ने कहा कि इन खबरों में सदाकत नहीं है। अभी हम अपनी तमाम जो हमारे इत्तेहादी हैं, जो कमेटी के अरकान हैं, वो अपनी लीडरशिप से भी बात कर रहे हैं, हम भी बात कर रहे हैं और हम इसका एक जामे या जिसे एक वाज़े हिकमत अमली के तौर पे जो भी हमारी हिकमत अमली होगी वो सबके सामने हम रखेंगे। तो फिलहाल इसके ऊपर ये क्यासा राइयां हैं, हुकूमत की जानिब से कोई ऐसी बात नहीं की गई। लेकिन ये बड़ा इंपॉर्टेंट पहलू है कि आवाजें तो इस किस्म की हुकूमत की तरफ से आ रही हैं। हुकूमती शख्सियात से मेरी खुद बात हुई और मुझे भी यही बताया गया कि इन दोनों मामलात के ऊपर कमीशन नहीं बन सकता। तो अब अगर कमीशन नहीं बनेगा तो क्या मुज़ाकरात खत्म हो जाएंगे? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा तो यही कह रहे हैं कि अगर ये दो मुतालबात 7 रोज के अंदर पूरे नहीं हुए तो फिर अगली नशिस्त जो होनी है उसका कोई फायदा नहीं है, हमने मुज़ाकरात का हिस्सा नहीं बनना। लेकिन ये जो मुज़ाकरात शुरू हुए थे, ना ये मुज़ाकरात इन मुज़ाकराती ये जो कमेटी के अरकान हैं इन्होंने शुरू किए थे, ना इसका आगाज यहां से हुआ था, ना ही इसका इख्तिताम यहां पे होगा। बैकडोर चैनल्स से राब्ते हुए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप के राब्ते हुए, और अब तो ये कोई ढकी छुपी बात नहीं है, खुली बात है। बैरिस्टर गौहर साहब की भी अस्करी क़यादत से मुलाकात हुई, अली अमीन गंडापुर साहब की भी मुलाकात हुई। तो चीजें तो दूसरी तरफ भी चल रही हैं, राब्ते तो हो रहे हैं। अगर वहां पे कोई रुकावट आ जाती है तो ये वाले मुज़ाकरात भी खत्म हो जाएंगे। ये जो मुज़ाकरात हैं वो उन मुज़ाकरात से मशरूत हैं, वो जो मुज़ाकरात हैं वो इन मुज़ाकरात से मशरूत नहीं है। ये समझने की चीज है। दूसरी बात यह है कि अब थोड़ा सा जो आलमी मंजरनामा है वो भी तब्दील हो रहा है। तो मुझे नहीं लगता कि एकदम से जिसे वो आप कहते हैं कि सारी चीजें यहीं पे रुक भी जाएंगी। अगर ये वाले मुज़ाकरात रुक भी गए और कहीं और मुज़ाकरात होते रहे तो मेरे ख्याल में वो भी हुकूमत के लिए थोड़ा सा बायसे परेशानी होगा। तो हुकूमत की तो कोशिश होगी कि तहरीक इंसाफ को एंगेज रखा जाए, उनसे बातचीत की जाए, और दूसरी तरफ भी अगर तहरीक इंसाफ की कोई बातचीत हो रही है तो उसका भी एक तरह से चेक एंड बैलेंस उसके ऊपर भी रखा जाए। तो मुझे यही लगता है कि ये हतमी जो फैसला होगा तहरीक इंसाफ के और इस्टेब्लिशमेंट के जो राब्ते हैं, जो वहां पे पैगाम रसानी हो रही है, मुज़ाकरात का मुस्तकबिल वहां पे तय होगा। जी, ये जो आपने क्वेश्चन किया कि डॉक्टर मोहित ने अपने एक व्लॉग में इस चीज का जिक्र किया है कि अली अमीन गंडापुर साहब ने बुशरा बीबी को सजा दिलवाई क्योंकि फिर वो खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत अकेले चला सके। मेरे पास तो कोई ऐसी इंफॉर्मेशन नहीं है, मुझे नहीं पता। ऑब्वियसली डॉक्टर साहब ने शेयर किया है तो उनके अपने जराए होंगे, उन्होंने जो भी उनकी सोर्स है वो तो खुद ही बता सकते हैं। लेकिन इसके ऊपर जो कुछ ग्राउंड रियलिटीज हैं मैं उनके ऊपर बात करना चाहता हूं कि अली अमीन ने बुशरा बीबी को सजा दिलवाई। क्या अली अमीन ने बुशरा बीबी का और इमरान खान का निकाह खत्म करवाया था और इद्दत का केस शुरू करवाया था? क्या अली अमीन साहब ने इलेक्शन से पहले ऊपर नीचे इमरान खान को सजाएं दिलवाई थी? क्या अली अमीन ने इमरान खान के जेल में जो उनसे सहूलियात वापस ली गई थी वो अली अमीन ने ली थी? क्या जितने जो मुकदमात हैं 200 के करीब इमरान खान साहब के ऊपर वो अली अमीन ने करवाए हैं? अब अली अमीन तो वो है जिसके ऊपर अपने मुकदमात हैं, कभी उसकी जमानत कैंसिल हो जाती है, कभी उसके ऊपर जनाब कहा जाता है कि जी आज वो पेश ना हुआ तो नाकाबिले जमानत उसके वारंट जारी कर दिए जाएंगे। मुझे नहीं पता कि उनके या बुशरा बीबी के ताल्लुकात अच्छे हैं या खराब हैं या कोई मसला है उसके अंदर, लेकिन मैं ये नहीं समझता कि अली अमीन साहब के पास ये अथॉरिटी है या अली अमीन की मर्जी से किसी को सजा होती है या नहीं होती। ये टू बी ऑनेस्ट मेरे लिए मानना थोड़ा सा मुश्किल है। जो कुछ यहाँ पे हो रहा है, जिस किस्म की सजाएं सुनाई जा रही हैं, कभी मौखर हो जाता है फैसला, कभी सुना दिया जाता है। ये 2 साल का तसलसल है। 2 साल में जो कुछ हुआ, जिस तरह लोगों को गिरफ्तार किया गया, छापे पड़े, अली अमीन को तो खुद पूरे पाकिस्तान में घुमाया गया। अली अमीन के तो हिरासत के दौरान जो है अली अमीन ने अपने बाल भी छोटे करवा लिए। अली अमीन के साथ जो कुछ होता रहा वो तो सबके सामने था। तो अली अमीन को तो खान साहब ने वज़ीर आला बनाया है, खान साहब उनके ऊपर एतमाद करते हैं, खान साहब की तरफ से वो राब्ते भी कर रहे हैं और इस्टेब्लिशमेंट के साथ उनका राब्ता भी है। इसमें तो कोई ढकी छुपी बात नहीं, उन्हीं के थ्रू राब्ते होते हैं। और जो मुलाकात भी हुई बैरिस्टर गौहर की वो पेशावर में हुई आर्मी चीफ की,
تو مجھے نہیں پتا ٹو بی آنیسٹ کہ ڈاکٹر موعید صاحب کے پاس کیا انفارمیشن ہے، میں اس لیے اس کے اوپر کامنٹ نہیں کرنا چاہتا، لیکن میں صرف اتنا بتانا چاہتا ہوں کہ جو پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ہو رہا ہے وہ نہ عمران خان کی وجہ سے ہو رہا ہے، نہ وہ جماعت کے کسی اور لیڈر کی وجہ سے ہو رہا ہے، نہ وہ ٹویٹر کی وجہ سے ہو رہا ہے. یہ ساری چیزیں تو بعد میں آئیں. یہ تو پہلے ہی فیصلہ کر لیا گیا تھا کہ ان کو کچل دینا ہے، جماعت کو سیاسی طور پہ ختم کر دینا ہے. ہر ممکن کوشش کی گئی، جو کر سکتی تھی حکومت وہ انہوں نے کیا. بار بار گرفتاریاں کی گئی، عدلیہ کے فیصلوں کو روندا گیا. اب آپ دیکھ لیں عادل بازئی کو جس طریقے سے ڈی سیٹ کیا گیا، اور اس کے اوپر اب جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے تفصیلی فیصلہ جاری کیا ہے کل. اس میں شہباز شریف صاحب کا بھی ذکر ہے، اس کے اندر دیگر چیزوں کا بھی ذکر ہے، الیکشن کمیشن کے کردار کا بھی ذکر ہے. جو الیکشن کمیشن نے کیا، کیا وہ علی امین نے کروایا؟ جو قاضی فائز عیسیٰ کر کے گئے انتخابی نشان چھینا، کیا وہ علی امین نے کروایا؟ تو میرا نہیں خیال کہ یہ کوئی مسئلہ ہے. باقی ہر سیاسی جماعت کے اندر اختلافات ہوتے ہیں. اصل میں تو اس آئین اور قانون کے ساتھ جو کر رہا ہے، جو کھلواڑ ہو رہا ہے، وہ تو موجودہ حکمران کر رہے ہیں. اس میں تو کسی کو شک نہیں ہونا چاہیے. باقی بحث تو مختلف جگہوں پہ مختلف چلتی رہتی ہے، تو اس طرح کی بحث بھی چلتی رہے گی. جی یہ بڑا جو ہے نا انٹرسٹنگ کوشچن ہے کہ ٹرمپ صاحب نے حلف اٹھا لیا، گزشتہ روز ہی انہوں نے حلف اٹھایا گزشتہ رات کو، اور اب کیا کوئی تبدیلی آئے گی یا کوئی ہم تبدیلی دیکھیں گے؟ بھائی تبدیلی تو جس دن ٹرمپ نے الیکشن جیتا تھا اسی دن پاکستان کے اندر آ گئی تھی. آپ کو تبدیلی وہ نظر نہیں آ رہی؟ میرے خیال میں پوری دنیا کو تبدیلی نظر آ رہی ہے جو ہو رہی ہے. پاکستان کے اندر کہا گیا کہ ان کے اوپر ریڈ لائن ہے، ان کے ساتھ کوئی بیٹھے گا نہیں، ان سے کوئی مذاکرات نہیں کرے گا، یہ تو بس قصہ ان کا ختم ہو گیا، 9 مئی سے معاملات آپ آگے نہیں بڑھ سکتے، یہ نہیں ہو سکتا، وہ نہیں ہو سکتا. لیکن پھر ہم نے دیکھا کہ سب کچھ تبدیل ہو گیا. وہی پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ آ کے مذاکرات میں بھی بیٹھی حکومت کے ساتھ، اس کی لیڈرشپ عسکری قیادت سے بھی مل رہی ہے، ایپیکس کمیٹی میں ان کا وزیر اعلیٰ بھی بیٹھا ہوا ہے. تو یہ وہ ساری چیزیں ہیں، اور مجھے یہ لگتا ہے کہ یہ جو موجودہ انگیجمنٹ ہو رہی ہے تحریک انصاف کے ساتھ، یہ ایک طرح سے حکومت پریمپٹ کر رہی ہے کہ وہاں سے کوئی پریشر نہ آ جائے، امریکہ سے کوئی پریشر نہ آ جائے، اور اگر پریشر آ گیا تو مسئلہ بنے گا. تو اس وجہ سے پہلے ہی ان کو انگیج کیا جائے. تو میرے خیال میں تو تبدیلی آ نہیں رہی، تبدیلی آ گئی ہے. ٹرمپ کے آنے سے پہلے ہی جس دن وہ الیکشن جیتا تھا یہاں پہ تبدیلی آ چکی ہے. باقی امریکہ کا کردار ہوتا ہے. کل ہی جنگ اخبار نے رپورٹ کیا، ڈاکٹر نسیم اشرف صاحب کی جو نئی کتاب آئی ہے، جنرل پرویز مشرف کے دور میں وہ کرکٹ بورڈ کے چیئرمین بھی رہے اور ایک اور ادارے کے انسانی ترقی کے حوالے سے ایک ادارہ تھا اس کے سربراہ بھی رہے. انہوں نے اپنی نئی کتاب پرنٹ کی ہے، چھاپی ہے، اور اس کتاب کے اندر انہوں نے ذکر کیا ہے کہ جب مشرف صاحب کا طیارہ اغوا کرنے کے کیس میں میاں نواز شریف صاحب کو پکڑ لیا گیا تھا، آپ کو یاد ہوگا یہاں پہ 9 مئی کا ذکر تو بہت زیادہ ہوتا ہے، لیکن یہاں پہ طیارہ سازش کیس کا ذکر نہیں ہوتا. یہ بھی آپ کے لسنرز کے لیے، آپ کے جو دیکھنے والے ہیں ویورز کے لیے ضروری ہے کہ ان کو پتا ہو کہ یہاں پہ آرمی چیف کا طیارہ مبینہ طور پہ اغوا کر لیا گیا تھا، بلکہ کنوکشن ہوئی تھی نواز شریف کی. سری لنکا سے آرمی چیف واپس آ رہے تھے، ان کو لینڈ نہیں کرنے دیا گیا، ان کا طیارہ جو ہے ہوا کے اندر موڑ دیا گیا، بلکہ یہاں تک کہا گیا کہ بھارت لے جائیں. اور نیچے زمین پہ میاں نواز شریف صاحب نے نیا آرمی چیف تعینات کر دیا. یہاں پہ پی ٹی وی کے اوپر حملے کا ذکر ہوتا ہے، لیکن آپ کو پتا ہے کہ نواز شریف کے ملٹری سیکٹری نے، بریگیڈیئر جاوید نے جا کے پی ٹی وی کو ٹیک اوور کرنے کی کوشش کی اور وہاں سے خبر چلوائی. ٹیک اوور بھی کیا، وہاں پہ ایک میجر صاحب کے ساتھ ادھر ان کی بندوقیں سیدھی ہو گئیں. یہ سب تاریخ کا حصہ ہے. اور جنرل ضیاء الدین بٹ کو جناب وہ بلے بھی لگ گئے اور ان کو آرمی چیف بھی بنا دیا گیا. پھر ادارے نے ریئیکٹ کیا اور وہ ضیاء الدین بٹ صاحب بھی پکڑے گئے، وہ بریگیڈیئر جاوید بھی پکڑے گئے، اور اس طرح ادارے کے اندر باقاعدہ جو بغاوت کی گئی تھی، باقاعدہ بغاوت کی سازش کی گئی تھی نواز شریف صاحب کی حکومت کی جانب سے، اس کو ادارے نے ناکام بنایا. ان کا آرمی چیف تو ہوا میں تھا. تو میرے خیال میں یہ وہ ساری چیزیں ہیں جن کے اوپر تھوڑا سا غور کرنے کی ضرورت ہے. تو وہ تبدیلیاں جب آتی ہیں یہاں پہ تو پھر وہ اسی طرح آتی ہیں. پر میں جو عرض کر رہا تھا کہ کیا امریکہ کے نئے صدر آنے سے کوئی تبدیلی آئے گی؟ تو اب نسیم اشرف صاحب نے ڈاکٹر نسیم اشرف صاحب نے اپنی کتاب میں لکھا ہے کہ جب نواز شریف کو پکڑ لیا تھا ان تمام حرکتوں کے بعد، تو پھر بل کلنٹن اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کی ایڈوائس کے برعکس اس کی مخالفت کے باوجود پاکستان آئے کچھ دیر کے لیے، اور یہاں پہ انہوں نے پاکستان کے جو اس وقت کے چیف جسٹس تھے ان سے 5 منٹ گفتگو کی. وہ جنرل مشرف کے ہاں ان کا زورانہ تھا، تو وہاں سے وہ ٹوائلٹ میں گئے، تو ساتھ جناب وہ ہمارا جو چیف جسٹس تھے اس وقت کے وہ بھی ٹوائلٹ میں چلے گئے.
اور وہاں پہ 5 منٹ بات ہوئی اور ادھر کلنٹن نے کہا کہ جی آپ نے نواز شریف کو پھانسی نہیں دینی. انہوں نے یقین دہانی کروائی ہمارے چیف جسٹس نے کہ جی میں نواز شریف صاحب کو پھانسی نہیں ہونے دوں گا. تو یہاں پہ تو نواز شریف صاحب کو بچانے کے لیے امریکہ کے صدر یہاں پہ آگے تھے. اور پھر آپ نے تبدیلی دیکھی تھی کیسی تبدیلی ہوئی. وہ سعودیز بھی پھر پہنچ گئے اور میاں صاحب کا ایک معاہدہ ہوا اور ماشاءاللہ وہ ادھر چلے گئے, سعودی عرب چلے گئے, سرور محل. تو یہ تو سب ہماری تاریخ کا حصہ ہے. تو امریکہ کے نئے صدر کے آنے سے تبدیلی تو آئے گی اور وہ کافی زیادہ تبدیلی ہمیں نظر بھی آ رہی ہے. اور اگلے کچھ دنوں کے دوران, کچھ ہفتوں کے دوران میرے خیال میں ہم مزید چیزوں کو بھی نوٹ کریں گے.